ਜਿਹੜਾ ਸਾਹ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਘਟਾਉਣਾ ਨਾ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜੋਗੇ ਤੇ ਬਸ ਰਸੂਲ ਦੇ بس رسول اللہ کا دین بس رسول اللہ کا دین حسن نام شان جہاں مٹ جائے لیکن ان سے پہلے بھی بڑے بڑے حکمران آئے جنہیں اپنی طاقت پہ مان تھا اپنے لشکر پہ مان تھا بڑے بڑے آئے فرعون آیا نمرود آیا حامان آیا اگر فرعون نمرود اور حامان سدا نہیں رہے ساتھیوں نے دیکھا سانس اکھڑ رہی ہے بات مشکل ہو رہی ہے تو پانی اس کے منہ کے قریب کیا کہ شیلن تو نے بڑی کھائی پانی پی رہے ہیں کہتا ہے ہاتھ پیچھے کر مجھے روزہ ہے لگتا ہے میں نے بچنا رہی ہوں میں رسول اللہ کے سامنے اسی طرح جاؤں گا یا رسول اللہ میرا روزہ تھا لیکن میں پھر بھی آپ کے اوپر اسی حالت میں ہوں درود پڑھتے ہوئے گولی کھاتے ہوئے یہاں سے آنکھ میں گولی لگی اور گلے سے پیچھے پار ہو گئی ہے لیکن صدقے جاؤں میں شہید تیری عظمت میں ہے تو عمل کر کے بتا گیا ہے کہ رسول اللہ کی عزت کے پہرے دار قبر و حشر سے قبر و حشر کی تکلیفوں سے بچنے کے لیے دنیا کی تکلیف کو کسی صورت خاطر میں نہیں لاتے گا کیونکہ جو کافی بنے
हशर तक नात हजरत का बोलो पर सुखन बस रसूलुल्लाह।